मज़ाहब के लोग तो मुख्तलिफ ख्यालात यीशु के बारे में रखते हैं, लेकिन बाइबल मुक़द्दस खुदावंद यीशु के मुतालिक क्या कहती है? बाइबल मुक़द्दस मेरे अजीज़ों, पूरी की पूरी बाइबल मुक़द्दस खुदावंद यीशु मसीह नासरी की शख्सियत के गिर्द जो है वो घूमती है। खुदावंद यीशु मसीह नासरी बाइबल का महवर है और बाइबल की पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक जितनी किताबें हैं, जितनी कुतब हैं, जितने सहीफ़े हैं, जितनी आयात हैं, जितने अबवाब हैं, सारे के सारे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली यीशु मसीह से जुड़े हुए हैं। लेकिन फिर भी कुछ लोग बड़े अहमकाना से बातें और सवालात उठाते हैं कि यीशु मसीह नासरी महज एक आम सा इंसान है। आज यही हमारा अनवान है, यही हमारा टॉपिक है कि यीशु मसीह नासरी क्या एक इंसान है या कुछ इससे बढ़कर है? अगर है तो क्या है? आइए कलाम खुदा बाइबल मुक़द्दस में से देखते हैं। तीमोथियस के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका पहला ख़त है पहला तीमोथियस, उसका दूसरा बाब और उसकी 5वीं आयत मुक़द्दसा में से हम तलावत कलाम पाक की सआदत हासिल करेंगे। पहला तीमोथियस उसका दूसरा बाब उसकी 5वीं आयत मुक़द्दसा में लिखा है, क्योंकि खुदा एक है और खुदा और इंसान के बीच में दरमियानी भी एक, यानी मसीह यीशु जो इंसान है। कलाम खुदा का पढ़ा सुना और समझा जाना कबूल किया जाए, आमीन। यहाँ पर अभी हमने क्या पढ़ा कि यीशु मसीह क्या है जी? एक इंसान है। बुलंद आवाज़ से मैं समझ रहा हूँ आपकी कैफियत, आपकी कंडीशन, क्योंकि हमारे लिए ये बड़ी अजीब सी बात है कि यीशु मसीह नासरी को महज हम इंसान अगर इकरार करें, लेकिन बाइबल मुक़द्दस यहाँ पे क्लियरली वाज़िया और अल-अलानिया और वाशिगा अल्फाज में हमसे कह रही है कि यीशु मसीह नासरी खुदा और इंसान के दरमियान एक दरमियानी है और एक इंसान है। उसकी वजह यह है क्योंकि इंसान इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह नासरी की पैदाइश हम बाइबल मुक़द्दस में देखते हैं। उनकी ज़िंदगी, उनकी जवानी, उनकी खिदमत, हत्ता कि उनकी मौत तक का जिक्र बाइबल मुक़द्दस में मौजूद है, जो अल-अलानिया और साफ क्लियर क्रिस्टल बयान करती कि यीशु मसीह एक इंसान है। लेकिन महज सिर्फ एक इंसान नहीं, बल्कि बाइबल मुक़द्दस यीशु मसीह को कामिल इंसान कहती। हालेलुया। यहाँ पर बात ख़त्म नहीं होती या रुक नहीं जाती, बल्कि जब हम बाइबल मुक़द्दस का डीपली मुतालिया करते हैं तो हमें मालूम होता है कि यीशु मसीह नासरी इंसान से बढ़कर भी है। यूहन्ना की इंजील पहले बाब की 14वीं आयत का जब हम मुतालिया करते हैं तो हमें मालूम होता है कि कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। किसका जलाल जी? बाप के इकलौते का जलाल, यानी खुदावंद यीशु मसीह नासरी खुदा ताला का बेटा भी है। जब हम यूहन्ना की अंजील पहले बाब की पहली आयत, जिन्हें हम मसीही अपना कलिमा कहते हैं, जब उनका मुतालिया करते हैं तो हमें पता चलता है कि इब्तदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और वही कलाम खुदा था। यानी इन आयात से मालूम होता है कि खुदावंद यीशु मसीह नासरी कलाम है, कलिमा खुदा है, कलिमतुल्लाह है। तो यहाँ पर सवाल फिर पैदा होता है कि फिर खुदावंद यीशु मसीह नासरी इंसान है या इंसान से बढ़कर? आइए कुछ और दलाइल मैं आपके सामने रखूंगा बड़े मुख्तसर, क्योंकि खुदा की जलाल, खुदा की शान शौकत, खुदा की हशमत, खुदा की बुजुर्गी इंसान की औकात से बाहर है कि इंसान खुदा की बुजुर्गी को बयान करे। लेकिन हम चंद बातों पर गौर करेंगे। ये चंद दो नुकात हमने देखे, पहला कलिमतुल्लाह और खुदा का बेटा। आइए हम यसाया नबी के सहीफ़े में, जिसे 5वीं अंजील का रुतबा हासिल है, वो इसके मुतल्लिक क्या कहता है। यसाया नबी का सहीफ़ा 9वें बाब की 6ठी आयत का मुतालिया करेंगे। कलाम खुदा में कुछ यूं मरकूम है। यसाया नबी का सहीफ़ा उसका 9वां बाब और उसकी 6ठी आयत मुक़द्दसा में कुछ यूं मरकूम है। मेरे अजीज़ों, बाइबल मुक़द्दस बिल्कुल हमारी हदायत और रहनुमाई के लिए क्लियर बातें लिखी हुई हैं इनमें। आइए, कलाम खुदा का फरमान है, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा।
اور اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہ ہوگی۔ وہ داؤد کے تخت اور اس کی مملکت پر آج سے اب تک حکمران رہے گا، اور عدالت اور صداقت سے اسے قیام بخشے گا۔ رب الافواج کی غیوری یہ کرے گی، آمین۔ یہ 5 القابات جو خداوند کی کلام اقدس میں سے یسوع مسیح ناصری کی متعلق اشارہ ہیں، پیشن گوئی ہیں، ان کے القابات ہیں۔ ان 5 القابات پر تھوڑی سی ہم غور کرنے کی کوشش کریں گے، صرف تھوڑی سی۔ پہلا نام کون سا ہے جی؟ اس کا نام کیا ہوگا؟ اس کا نام کیا ہوگا؟ بائبل مقدس میں قضات کی کتاب سمسون جو خدا کا بندہ، خدا کا سورما گزرا ہے، اس سے کون کون واقف ہے؟ سمسون سورما، سمسون طاقتور، سمسون پہلوان، اسے بہت سے ناموں سے جانا جاتا ہے۔ سمسون نبی بھی کوئی کہتے ہیں، سمسون قاضی بھی کہتے ہیں۔ قضات کی کتاب میں جب اس کی ولادت ہونے والی تھی تو میرے عزیزو، اس سے پیشتر کہ ہم اس بات کو ٹچ کریں، سب سے پہلے یہ بات بڑی قابل غور ہے کہ خدا جب جب دنیا میں آیا ہے، خدا نے جب جب اپنے آپ کو ظاہر کیا ہے تو کچھ عوامل کے ذریعے سے خدا نے اپنے آپ کو انسانوں پر ظاہر کیا، کیونکہ انسان کی اوقات سے باہر ہے، کیونکہ انسان خدا کو دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا۔ خدا نے انسان پر فرشتگان کے ذریعے اپنے آپ کو ظاہر کیا اور بہت سے ذرائع، لیکن ہم فرشتگان کے متعلق دیکھیں گے جب بھی فرشتوں کے ذریعے سے خدا نے ظاہر کیا ہے، فرشتگان خدا کی نمائندگی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ سمسون کی والدہ اور سمسون کے والد کے پاس جب خدا تعالیٰ کا فرشتہ خداوند قدوس خدا آیا ہے، انہیں خوشخبری دیا کہ تمہارے ہاں ایک بیٹا ہوگا اور وہ خدا تعالیٰ کا نذیر ہوگا، تو انہوں نے کنفرمیشن کے لیے پوچھا کہ خداوند مالک آقا آپ کا نام کیا ہے؟ تو فرشتے نے جواب دیا کہ تم کیوں کر میرا نام پوچھتے ہو، کیونکہ وہ تو عجیب ہے۔ فرشتے نے کیا جواب دیا کہ تم کیوں کر میرا نام پوچھتے ہو، کیونکہ وہ تو عجیب ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ عجیب نام جو ہے یہ کسی انسان کا نام نہیں ہو سکتا، کیونکہ بلکہ یہ نام خدا تعالیٰ کا نام ہے۔ کس کا نام ہے جی؟ خدا تعالیٰ کا نام ہے۔ اور یہاں پر یسایہ نبی کہہ رہے کہ اس کا نام یعنی یسوع کا نام کیا ہوگا؟ عجیب ہوگا۔ اس کے بعد دوسرا نام کون سا ہوگا؟ مشیر۔ کون سا نام ہوگا جی؟ مشیر۔ مشیر سے مراد ہے کونسلر، رہنمائی کرنے والا، گائیڈ کرنے والا، راستہ دکھانے والا، ہیلپ کرنے والا، سپورٹ کرنے والا۔ تو اسرائیل کے متعلق جب ہم خروج کی کتاب پڑھتے تو ہمیں معلوم ہوتا ہے، بلکہ ابتدا سے جب سے انسان کو خدا نے بنایا، انسان کی خدا رہنمائی کرتا رہا، مشاورت اسے دیتا رہا، اس کو سیدھا رستہ دکھاتا رہا، اس کی ٹینشن پریشانیوں میں اس کے ساتھ ساتھ اس کا حامی و ناصر رہا۔ اور اسی طرح نئے عہد نامہ میں بھی خداوند یسوع مسیح ناصری نے کہا کہ رستہ جسے تم ڈھونڈ رہے ہو وہ کوئی اور نہیں بلکہ راہ، حق اور زندگی، میں ہوں صراط المستقیم، جو آسمان پر رستہ جاتا ہے وہ میں ہوں، کیونکہ میں اور باپ ایک ہیں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آ سکتا، نہیں آ سکتا۔ یہ آ سکتا لفظ جو ہے وہ بڑا قابل غور ہے، کیونکہ وہ خدا کے ساتھ ہے، بلکہ ابھی ہم یہ ثابت ہوتا ہوا دیکھیں گے کہ یسوع ہی خدا ہے۔ ہاللیلویا۔ ابھی تیسرا جو لقب ہے وہ کون سا ہے جی؟ پہلا نام ہے عجیب، دوسرا مشیر، تیسرا خدا قادر۔ تیسرا کون سا لقب ہے جی؟ بلند آواز سے کہیے گا۔ خدا قادر سے مراد ہے المائٹی گاڈ، یعنی جو قدرت والا ہو، پاور والا ہو، جس کے انڈر ساری کی ساری یونیورسز، گلیکسیز، ہر ایک چیز پر جو قادر ہو، قوی و قادر ہو۔ بائبل مقدس میں سے ہمیں معلوم ہوتا ہے جب ہم پیدائش کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں کہ کائنات میں ایک ہی خدا قوی و قادر ہے، اور وہ کون سا خدا ہے؟ جب پیدائش کی کتاب کا ہم مطالعہ شروع کرتے تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ابتدا میں خدا نے زمین و آسمان کو پیدا کیا، اور زمین ویران اور سنسان تھی اور گہراؤں کے اوپر اندھیرا تھا، اور خدا کی روح پانیوں کی سطح پر جنبش کرتی تھی، اور خدا نے کہا روشنی ہو جا، اور روشنی ہو گئی۔ خدا نے کہا تمام کی تمام تر زمین کا پانی ایک جگہ پر اکٹھا ہو جائے، وہ اکٹھا ہوا۔ خدا نے اسے سمندر کہا جو آج تک ہے، اور خشکی کو خدا نے زمین کہا۔ خدا نے کہا پھول بن جائے تو پھول بن گئے، خدا نے کہا پھل بن جائے تو پھل بن گئے، خدا نے کہا آسمان پر 2 بڑے نیئر ہو، یعنی سورج ہو، چاند ہو، تارے ہوں، ستارے
ستارے ہوں سیارے ہوں تو وہ بن گئے. خدا نے کہا تمام کی تمام تر معدنیات، تمام کی تمام تر جڑی بوٹیاں، تمام کے تمام تر پہاڑ، جو جو خدا کی زبان اقدس سے نکلا وہ وقوع پذیر ہوتا گیا. یہ خدا کی قدرت کا، خدا کی قوی اور قادر قدرت کا اظہار. اور چھٹے دن بائبل مقدس فرماتی ہے کہ خدا نے زمین کی مٹی سے انسان کو بنایا، انسان کا اسٹیچو بنایا، انسان کا مجسمہ